مرحوم کے 32 سال کے جوان بھائی کے علم کی سبھی مبارک ہونے والی، اب یہ سبھی برآمد ہونے والی ہے پرچم عباس کی۔ امام مظلوم کا 32 سال کا جوان بھائی کربلا کے میدان میں جب لطش لطش کی آواز سن رہا تھا، امام کی بارگاہ میں آتا ہے، آتا تھا آقا اب بچوں کی پیاس برداشت نہیں ہوتی، آقا ہمیں جنگ کی اجازت دے دو۔ امام مظلوم نے آواز دی، بھائی آقا تم کو میرے لشکر کے رنگ بردار ہو۔ عباس نے پاس پر کہا، اے آقا وہ لشکر کہو جس کا میں رنگ بردار تھا، آسو مارو۔ امام مظلوم سے اجازت
Oh,